You are listening FM 100 Pakistan. It's time for Deutsche Welle News Bulletin. Assalamu alaikum Pakistan. Across the nation. This is FM 100 Network. ڈی ڈبلیو ورلڈ نیوز کے ساتھ عابد حسین، ینگون۔ میانمار کی حکومت نے اقوام متحدہ کے خصوصی ماہرین کی اس رپورٹ کو مسترد کر دیا ہے جس میں فوج کی اعلی قیادت پر الزام عائد کیا گیا ہے کہ وہ روہنگیا مسلمانوں کے خلاف جنگی جرائم میں ملوث رہی ہے۔ حکومتی ترجمان نے واضح کیا کہ وہ انسانی حقوق کونسل کی کسی قرارداد کو تسلیم نہیں کرتے۔ حکومت نے ان تمام الزامات کو بے بنیاد قرار دیا ہے۔ میانمار نے اقوام متحدہ کے تفتیش کاروں کو ملک میں داخل ہونے کی اجازت بھی نہیں دی تھی۔ آج جاری ہونے والے میانمار حکومت کے بیان میں یہ بھی کہا گیا کہ اقوام متحدہ کے ماہرین اور دیگر بین الاقوامی تنظیموں کے بے بنیاد الزامات کی تفتیش کے لیے خصوصی کمیشن قائم کر دیا گیا ہے۔ دی ہیگ: ہالینڈ کی پولیس نے انتہائی قدامت پسند سیاستدان گیئرٹ ولڈرس پر حملے کی سازش میں ملوث ہونے کے شبے میں ایک شخص کو حراست میں لیا ہے۔ پولیس کے مطابق اس مشتبہ شخص کو دی ہیگ کے مرکزی ریلوے اسٹیشن سے گرفتار کیا گیا اور اس سے پوچھ گچھ جاری ہے۔ ہالینڈ کی پولیس نے اس گرفتار ہونے والے شخص کی شناخت تاحال خفیہ رکھی ہوئی ہے۔ ممکنہ حملے کی منصوبہ بندی کرنے والے کو امکاناً جمعے کو عدالت میں پیش کیا جا سکتا ہے۔ یہ امر اہم ہے کہ مسلم دنیا میں گیئرٹ ولڈرس کے اس اعلان کے بعد تشویش پائی جاتی ہے کہ وہ پیغمبر اسلام کے کارٹونوں کا ایک مقابلہ منعقد کرانا چاہتے ہیں۔ برلن: جرمن حکومت نے وضاحت کی ہے کہ ترکی کے لیے مالی امداد کی کوئی تجویز زیر غور نہیں ہے۔ حکومتی ترجمان کے مطابق 20 اگست کو کہا گیا تھا کہ ترکی کے لیے مالی امداد کا امکان نہیں اور یہ موقف ابھی تک تبدیل نہیں ہوا ہے۔ موت پر امریکی جریدے وال اسٹریٹ جرنل نے چند روز قبل رپورٹ کیا تھا کہ جرمن حکومت مغربی دفاعی اتحاد کے رکن ملک ترکی کو ہنگامی مالی امداد فراہم کرنے کے بارے میں سوچ رہی ہے۔ اس وقت ترک اور جرمن حکومتیں سرد موری کے شکار اپنے تعلقات کو بہتر کرنے کی کوشش میں ہیں۔ یہ بھی امر اہم ہے کہ ترک صدر رجب طیب ایردوان اگلے مہینے جرمنی کا بھی دورہ کرنے والے ہیں۔ یہ ڈی ڈبلیو کا نیوز بلٹن ہے۔ تہران: ایران کے خفیہ معاملات کے وزیر محمود الوی نے کہا ہے کہ تہران حکومت نے درجنوں جاسوس حراست میں لیے ہیں۔ محمود الوی کے مطابق یہ جاسوس مالی مراد اور دیگر ذرائع سے حکومتی اطلاعات دشمن ممالک کو فراہم کرنے میں مصروف تھے۔ ان افراد کی گرفتاریاں دوہری شہریت رکھنے والوں کے خلاف کیے گئے ایک کریک ڈاؤن کا حصہ ہے۔ ایرانی وزیر نے گرفتار مبینہ جاسوسوں اور دشمن ممالک کے حوالے سے کوئی تفصیل فراہم نہیں کی ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ایران میں دوہری شہریت کے حامل ملازمین کو نوکریوں سے نکالنے کی پالیسی پر بھی عمل کیا جا رہا ہے۔ استنبول: ریٹنگ ایجنسی موڈیز نے ترک کرنسی لیرا کے قدر میں عدم استحکام کے بعد 18 بینکوں اور 2 مالیاتی اداروں کی کریڈٹ رینکنگ کو کم کر دیا ہے۔ موڈیز کے مطابق ایسے قوی امکانات ہیں کہ ترک کرنسی کی قدر میں کمی سے یہ مالی ادارے کمزور ہو سکتے ہیں۔ دوسری جانب ترک کرنسی لیرا کی امریکی ڈالر کے مقابلے میں پوزیشن آج بھی بہتر نہیں ہو سکی ہے۔ پرسوں پیر کی شام کو وہ قدرے بہتر ہوئی تھی۔ سڈنی: بحر الکاہل کی جزیرہ ریاست نیو کالیڈونیا میں زلزلے کے شدید جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ زلزلے کی شدت ریکٹر سکیل پر 7.1 ریکارڈ کی گئی۔ پیسیفک سونامی وارننگ سینٹر نے ہلکی نوعیت کی سونامی سے خبردار کیا ہے۔ زلزلے کا مقام نیو کالیڈونیا کے دارالحکومت نومیا کے مشرق میں 372 کلومیٹر کی دوری پر زیر سمندر تھا۔ اس جزیرہ ریاست کے شہری دفاع کے ترجمان نے نیوز ایجنسی رائٹرز کو ٹیلی فون پر بتایا کہ قریبی جزائر زیادہ متاثر ہو سکتے ہیں۔ مزید خبروں کے لیے dw.com/urdu۔ You were listening Deutsche Welle News on FM 100 Pakistan.